فرمایا سب سے اچھا اور کامل ایمان اس کا ہے جس کے اخلاق اچھے, جو بات اچھی کرتا ہے, جو لوگوں کی برائیوں کی ٹو میں نہیں رہتا, جو لوگوں کو اذیت نہیں پہنچاتا, جس کی طبع میں حیا ہے, جس کی طبیعت میں وفا ہے, جس کے انداز کے اندر محبت ہے, مروت ہے, بھائی چارہ ہے, حسن سلوک ہے, رواداری ہے. ان چیزوں سے مل کے اخلاق بنتا ہے, اچھی عادتوں سے اخلاق بنتا ہے, رویوں سے اخلاق بنتا ہے. بہتر ایمان اس کا ہے جس کے خلق اچھے ہیں, جس کا کیا